नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी की ख़ुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन और मैं हूं आपका मेज़बान ज़ैनुल हसन। नाज़रीन, आज जिस अज़ीम हस्ती के ऊपर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़िंदगी, उनकी सीरत के मुतालिक आज हम जानेंगे। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि ये कहा जाता है कि खुदा का ज़िक्र किया जाए और ज़िक्र मुस्तफ़ा न किया जाए तो ईमान मुकम्मल नहीं होता। इसी तरह अगर ज़िक्र मुस्तफ़ा किया जाए और ज़िक्र अहले बैत किया जाए तो मोहब्बत के जो तकाज़े हैं वो पूरे नहीं होते। इसीलिए जब भी हज़रत मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाएगा तो उनके अहले बैत का तज़किरा ज़रूर होगा, उनकी सीरत का तज़किरा ज़रूर होगा। इसी मुनासबत से आज हम गुफ्तगू करेंगे और ज़िंदगी किस तरह से गुजारी इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने, उनकी सीरत से बहुत कुछ जानने की कोशिश करेंगे और बहुत कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ स्काइप लिंक पर मौजूद होंगे प्रोफेसर नासिर महमूद, मजहबी स्कॉलर और पढ़ाते रहते हैं, हम उनसे सीखते रहते हैं। प्रोग्राम के आगाज़ में कुछ अहादीस मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अहादीस हैं बुखारी और तिरमिज़ी की। रिवायत है कि हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि आपने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर जलवा फरमा थे और हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपके पहलू में थे। आप लोगों की जानिब मुतवज्जो होते और कभी इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जानिब मुतवज्जो होते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा ये बेटा हकीकी सरदार है और इसके ज़रिए अल्लाह ताला मुसलमानों के दो गिरोहों में सुलह करवाएगा। एक और जगह तिरमिज़ी और इब्ने माजा की रिवायत है, फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हमारे ये दोनों बेटे जवानाने जन्नत के सरदार हैं, इनका दोस्त हमारा दोस्त है, इनका दुश्मन हमारा दुश्मन है। इमाम हसन और इमाम हुसैन की जानिब ये इशारा था और उनकी फ़जीलत थी कि इस तरह के अल्फाज जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोले, इन्हीं दो शख्सियात का तज़किरा हमें कई जगह पर मिलता है। इमाम हसन का तज़किरा आज हम करेंगे। प्रोफेसर नासिर महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोफेसर साहब, सबसे पहले ये कहिएगा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नाम रखा है हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इससे मुताल्लिक़ कहा जाता है कि ये भी एक इल्हामी नाम है, इस मुतालिक भी इल्हाम किया गया था, ये नाम भी जन्नत से आया था, ये नाम भी अल्लाह ताला की तरफ से आया था। इसके बाद हम फजीलत और सीरत की जानिब जाएंगे, क्या कहेंगे इसके ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत खूबसूरत मज़मून, जो कि आज सैयदना इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम को यौम विलादत भी है, तो यकीनन एक इतनी अजीम शख्सियत का यौम विलादत हमारे लिए खुशी का भी बायस है। मैं आपको, अपने तमाम सुनने वालों को इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के मौलिद मुबारक पर मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। आज 15 रमज़ान मुबारक को आपने इस मज़मून को उनकी विलादत की निस्बत से आगाज़ किया, तो पहली चीज़ यकीनन यही बनती थी जो आपने पूछी कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम का जो इस्म मुबारक है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसमानों से उतारा। एक बात आप जान लें और याद रखें, हमारे तमाम नाज़रीन के लिए ये बात ज़रूरी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो तमाम फजीलतें, वो तमाम मकामात और मर्तबे अता फरमाए जो पिछले नबियों को अता हुए थे। और उन फजीलतों में से एक फजीलत हज़रत सय्यदना ज़करिया अलैहिस्सलाम को मिली थी कि अल्लाह ताला ने उन्हें एक बेटा अता किया था, यहया अलैहिस्सलाम, और उनका नाम खुद रब्बे ज़ुल जलाल ने रखा था। कुरान मजीद सूरह मरियम और मुख्तलिफ और मकामात पर इस चीज़ को अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि जब बशारत दी तो अल्लाह ताला ने फरमाया हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम से, इस्मुहु यहया लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिय्या, उनका नाम यहया है और हमने इससे पहले ये किसी का नाम नहीं रखा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक नबी के बेटे का नाम रखा यहया। तो अब जब बारी आई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने बेटों की, इमाम हसन और हुसैन की, तो रब्बे ज़ुल जलाल ने ये दोनों नाम आसमानों से उतारे। और इमाम हसन इस हदीस की तरफ आपने इशारा किया, वाक़िअतन वो हदीस सही है, मौजूद है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह हजबा इस्मा अल हसन वल हुसैन फी हिजाबिही, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हसन और हुसैन के नाम अपने हिजाब में छुपा के रखे थे, अपने के छुपा कर रखे थे। फिर वो नामों को इमाम हसन और हुसैन की विलादत हुई तो फिर अल्लाह ताला ने जमीन पर उतारा और आपके वालिदैन ने नाम अलग रख दिया था।
کہیں شبر کا ذکر آتا ہے، شبیر کا ذکر آتا ہے، حرب کا بھی ذکر آتا ہے، مولا علی شیر خدا نے نام رکھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبدیل کر کے یہ نام رکھا، امام حسن کا بھی اور امام حسین کا بھی، اور وجہ یہی تھی کہ یہ دو نام انہی دو کے لیے اللہ رب العزت نے آسمانوں پر چھپا کے رکھے ہوئے تھے تاکہ رسول اللہ کے بیٹوں کے نام رکھے جائیں۔ تو بالکل یہ بات ایسے ہی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت سیرت حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیان کیجئے کچھ، تاکہ ہمارے ناظرین کو ان کی سیرت کے متعلق پتہ چلے اور ان کی زندگی کے متعلق پتہ چلے اور اپنی زندگی میں ان کی کچھ تعلیمات کو لاگو کر سکیں۔ اچھا، اس میں جو سب سے بنیادی چیز سب سے پہلے جو ہمارے لیے ضروری ہے وہ یہ کہ ہم آپ کے، چونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت اطہار میں سے اور امام حسن علیہ السلام کی فضیلت کو سمجھے کہ امام حسن کون ہے۔ امام حسن ان 5 ہستیوں میں سے ایک ہیں جنہیں پنجتن پاک کہا جاتا ہے، یعنی وہ 5 ہستیاں جو جنہیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چادر کے نیچے جو لوگ تھے، اہل کسا ہیں جو لوگ، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھ جن 4 ہستیوں کو اپنی چادر میں لیا، اور ایک بار نہیں بار بار لیا، اور ایک دعا کی، اللہم ہؤلاء اہل بیتی فطہرہم تطہیرا، کہ اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، ان کو پاک اور صاف فرما دے، ان کی طہارت فرما دے جس طرح تو نے طہارت کرنے کا ارادہ کیا۔ اور پھر قرآن مجید کی آیہ مبارکہ پڑھی، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنا مبارک عمل آقا علیہ السلام نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں بھی کیا، سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں بھی کیا، مباہلہ کے میدان میں سارے صحابہ کی موجودگی میں کیا کہ آقا علیہ السلام نے اپنے اوپر ایک چادر لی اور چادر لے کر پھر بلا لیا۔ جب یہ آیہ مبارکہ نازل ہوئی نا، قُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ، جو مباہلہ کی آیہ مبارکہ تھی، جب وہ اتری، نجران کی عیسائیوں سے مباہلہ تھا، آقا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے نبی آپ ان سے کہہ دو کہ ہم اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں، تم اپنے بیٹوں کو بلاؤ، ہم اپنی جانیں لاتے ہیں، تم اپنی جانیں لاؤ، ہم اپنی عورتیں لاتے ہیں، تم اپنی عورتیں لاؤ۔ جب قرآن کی یہ آیت اتری تو دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علیًا وفاطمۃ وحسنا وحسینا فقال اللہم ہؤلاء اہلی۔ اس حدیث کو امام مسلم اور امام ترمذی دونوں نے نقل کیا، اور امام ترمذی نے اس کے بارے میں کہا ھذا حدیث حسن صحیح، یہ حدیث حسن صحیح حدیث ہے کہ جس میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان 5 کو بلایا، اپنی چادر میں دیا، فجل لہم بکسا۔ امام ترمذی نے ایک حدیث کے اندر یہ الفاظ لکھے کہ آقا علیہ السلام نے ان ساروں کو بلایا اور پھر ان کے اوپر اپنی چادر دے لی۔ جب چادر دے لی، پھر چادر دینے کے بعد کہا کہ اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، فاذھب عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا، میرے مولا کریم ان کو خوب پاک اور صاف فرما۔ تو یہ جو ایک فضیلت ہے پوری کائنات میں 4 لوگوں کو نصیب ہوئی، یہ بات یاد رکھیں۔ ان میں سے ایک امام حسن مجتبی ہے، اور وہ چاروں کے چاروں، ایک آپ کے والد گرامی، ایک آپ کی والدہ مائدہ، ایک آپ کا سگا بھائی، اور ایک آپ کی ذات بابرکات خود، یعنی اللہ رب العزت نے ایک ایسا مرتبہ جو پوری کائنات میں صرف 4 لوگوں کو نصیب تھا، اس میں سے ایک رکھا، اور باقی کے 3 بھی ان کے اپنے ہی گھر کے افراد تھے۔ تو اس بات کو دیکھتے ہوئے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ امام حسن مجتبی علیہ السلام کا کتنا بڑا مرتبہ تھا۔ ایک بار ایک حدیث پاک ہے، اس کو امام طبرانی نے روایت کیا، آپ کو یقیناً ہمارے ناظرین کو بہت لطف دے گی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار فرمایا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا، ایھا الناس، اے لوگو، الا اخبرکم بخیر الناس جدا و جدتا، کیا میں تمہیں ان ہستیوں کی خبر نہ دوں جو اپنے نانا اور نانی کے اعتبار سے سب لوگوں میں سے بہترین ہیں؟ الا اخبرکم بخیر الناس عما و عمتا، کیا میں تمہیں ان لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں جو اپنے چچا اور پھوپھی کے لحاظ سے سب لوگوں سے بہتر ہیں؟ الا اخبرکم بخیر الناس خالا و خالتا، کیا میں ان ہستیوں کے بارے میں تمہیں نہ بتاؤں جو لوگوں میں اپنے ماموں اور خالہ کے لحاظ سے سب سے بہترین ہیں؟ الا اخبرکم بخیر الناس ابا و اما، کیا میں تمہیں وہ شخصیت نہ بتاؤں جو اپنے والد اور والدہ کے لحاظ سے سب سے افضل ہیں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا ان سارے سوالوں کے جواب میں، فرمایا ہم الحسن والحسین علیہم السلام، یہ حسن اور حسین ہیں، جدہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وجدتہما خدیجہ بنت خویلد، ان کے نانا اللہ کا رسول اور ان کی نانی سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا،
وَأُمُّهُمَا فَاطِمَةُ بِنْتُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی والدہ سیدہ فاطمہ جو رسول اللہ کی بیٹی ہیں، وَأَبُوهُمَا عَلِيُّ بْنُ أَبِي طَالِبٍ، اور ان کے والد علی بن ابی طالب، اور وَعَمُّهُمَا جعفر بن ابی طالب، ان کے چچا جعفر بن ابی طالب، وَعَمَّتُهُمَا ام ہانی بنت ابی طالب، اور ان کی پھوپھی ام ہانی بنت ابی طالب، وخالت ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ان کے ماموں حضرت قاسم جو اللہ کے رسول کے بیٹے ہیں، وخالاتهما زینب ورقیۃ وام کلثوم بنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ان کی خالائیں زینب، رقیہ اور ام کلثوم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیاں ہیں، جدہما فی الجنہ، ان کے نانا جنت میں، وابوہما فی الجنہ، ان کے والد جنت میں، وامہما فی الجنہ، ان کی والدہ جنت میں، عمہما فی الجنہ، ان کا چچا جنت میں، عمتہما فی الجنہ، ان کی پھوپھی جنت میں، وخالاتہما فی الجنہ، ان کی خالائیں جنت میں، وہما فی الجنہ، اور یہ دونوں کے دونوں جنت میں۔ اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو جنتی نوجوانوں کا سردار قرار دے دیا۔ تو اب جب یہ فضیلت میں آپ دیکھتے ہیں تو امام حسن علیہ السلام اپنی مثال آپ نہیں رکھتے، یعنی بے نظیر و بے مثال شان خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب۔ جب ہم احادیث پڑھتے ہیں زین الحسن بھائی، تو ان میں ایک چیز ہم دیکھتے ہیں کہ امام حسن اور حسین کا اکٹھا ذکر آتا ہے۔ وہ صحابہ کرام نے دیکھا کہ یہ دونوں بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب ہیں، تو احادیث میں دونوں کا ذکر اکٹھا آ گیا۔ لیکن ایک بات شاید لوگ سارے بھول جاتے ہیں، اور وہ یہ کہ سیدنا امام حسن علیہ السلام کو رسول اللہ کا 1 سال ایکسکلوسیو قرب ملا جب امام حسن علیہ السلام پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، جب امام حسین علیہ السلام دنیا میں نہیں تشریف لائے تھے۔ امام حسین شہید کربلا جب وہ دنیا میں بھی تشریف نہیں لائے تھے تو امام حسن اکیلے تھے، رسول اللہ کی محبتوں کا مرکز تھے۔ میرے آقا اکیلے ان سے پیار کرتے، ان سے محبت کرتے، ان کو چومتے، ان کو اپنے گلے لگاتے، اور پھر جب اللہ رب العزت نے امام حسین علیہ السلام کو بھیج دیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت دگنی ہو گئی، آقا کی محبت تقسیم نہیں ہوئی۔ مطلب اب ساری احادیث کو ہم پڑھتے ہیں تو ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ بعض اوقات ہم میں سے کسی کا ایک بیٹا ہے تو اس کو ایکسکلوسیو توجہ ملتی ہے، جب دوسرا بیٹا آ جاتا ہے تو بعض اوقات پہلے سے توجہ ہٹ جاتی ہے۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کمال دیکھیں، آقا نے دوسرے بیٹے کی آمد پر ان کی محبت کو دگنا کر دیا، ان پر توجہ کو دگنا کر دیا، ان پر شفقت کو دگنا کر دیا، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے اتنی محبت فرمائی، اتنی محبت فرمائی۔ بسا اوقات آقا علیہ السلام لوگوں کو دیکھتے، چونکہ امام حسین علیہ السلام کی کربلا کی عظیم شہادت کی بنیاد پر بعض اوقات رسول اللہ ان سے بہت پیار فرماتے، تو آقا علیہ السلام کے اپنے مبارک دل میں یہ خیال آتا ہوگا کہ کوئی دیکھنے والوں میں سے یہ نہ سمجھے کہ مجھے حسین زیادہ پیارا ہے۔ آقا علیہ السلام بول کے کہہ دیتے تھے کہ مجھے حسن زیادہ محبوب ہے۔ یہ حدیث پاک کئی جگہ پر موجود ہے کہ آقا علیہ السلام نے دونوں کو اپنے گھٹنوں پر بٹھایا ہوتا تھا، اور آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ مجھے یہ دونوں پیارے ہیں اور حسن پھر زیادہ پیارا ہے۔ تو امام حسن مجتبی علیہ السلام کی محبت امام حسین کے آنے سے رسول اللہ نے ان کو دوہری محبت دینی شروع کر دی اور دگنی محبت دینی شروع کر دی، اور اس کی وجہ وہی تھی جو آگے ان کی زندگی میں جو کچھ ظاہر ہونا تھا، جو کچھ انہوں نے اپنے کمالات، اپنے اخلاق، اپنی تربیت، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت کا اظہار کرنا تھا، اس وجہ سے آقا علیہ السلام ان سے بہت محبت فرماتے تھے، اور آقا علیہ السلام ان کے ہاتھوں کو پکڑ لیتے۔ حضرت مولا علی شیر خدا سے یہ روایت ہے کہ آقا علیہ السلام نے حضرت امام حسن اور حسین علیہ السلام، ترمذی اور امام احمد بن حنبل دونوں نے روایت کیا، اور امام ترمذی نے اس کو حدیث حسن کہا جو حدیث صحیح کا ایک درجہ ہے۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا من احبنی و احب ہذین و اباہ فی درجتی یوم القیامہ، جس نے مجھ سے محبت کی اور ان دونوں سے محبت کی، حسن اور حسین سے محبت کی، و اباہما و امہما، اور ان کے والد گرامی مولا علی شیر خدا سے محبت کی، و امہما، اور ان کی والدہ سیدہ عالم سیدہ کائنات سے محبت کی۔ آقا فرماتے تھے کان معی فی درجتی یوم القیامہ، قیامت کے دن وہ میرے ساتھ میرے درجے میں ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، زین سبحان اللہ۔ الحسن صاحب یہ کوئی چھوٹی بات ہے؟ یہ تو حضور علیہ
सलाम के साथ आप जन्नत मिल जाए, फिर जन्नत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ मिल जाए, और जन्नत में हुजूर की रफाकत के साथ हुजूर के अपने दर्जे में कोई जन्नती पहुंच जाए, ये कितनी बड़ी जन्नत होगी और कितना बड़ा मकाम होगा। सल्लल्लाहु ने इरशाद फरमाया, जिसने इन दोनों से मोहब्बत की, इनके वालिद से मोहब्बत की, इनकी वालदा से मोहब्बत की, वो मेरे साथ दर्जे में होगा क़यामत के दिन जन्नत के अंदर। तो ये बहुत बड़ी फजीलत है। एक और हदीस पाक आपको सुना दूं, आका तो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अहब्बल हसन वल हुसैन फक़द अहब्बनी, जिसने हसन और हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की। वमन अहब्बनी फक़द अहब्बल्लाह, और जिसने मुझसे मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की। वमन अबग़दहुमा फक़द अबग़दनी, और जिसने इन दोनों से बुग़्ज़ रखा, मेरे आका ने मुझसे बुग़्ज़ रखा। और एक जगह तो लाजिम कर दिया, हदीस पाक जिसको इमाम नसाई और इमाम इब्न खुज़ैमा ने रिवायत किया, आका तो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहब्बनी फलयुहिब्ब हाज़ैन, जो मुझसे मोहब्बत करना चाहता है उस पर लाजिम है कि वो इन दोनों। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मकाम अता फरमाया, ये मर्तबा अता फरमाया कि आका अलैहिस्सलाम अपनी मोहब्बत को इनकी मोहब्बत के अंदर छुपा रहे हैं, कि जो रसूलुल्लाह से मोहब्बत करना चाहे उस पर लाजिम है वो हसन और हुसैन से मोहब्बत करे। क्यों? ये हदीस पाक जिसको इमाम तिरमिज़ी और नसाई ने रिवायत किया, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नल हसन वल हुसैना हुमा रैहानता मिनद दुनिया, हसन और हुसैन दुनिया में मेरी खुशबू है। तो खुशबू फूल से कभी जुदा नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू, यानी इनको जो सूंघेगा उसे रसूलुल्लाह की याद आएगी, इनके जो करीब होगा वो रसूलुल्लाह के करीब हो जाएगा, जो इनको पालेगा वो पालेगा, और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पालेगा वो खुद रब्बे जुल जलाल को पालेगा। ये मर्तबा कायनात में किसी और को नहीं मिला जो इमाम हसन और हुसैन को। बेशक बेशक बेशक, बहुत खूबसूरत तरीके से और बहुत मुफस्सल तरीके से प्रोफेसर साहब आपने जो फ़जीलत है वो बयान की। अच्छा हज़रत, ये कहिएगा कि अहले बैत की मोहब्बत लाज़मी है, मोहब्बत का जो एक शर्त है, लाज़मी शर्त है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होगी जब तक अहले बैत से मोहब्बत ना कर ली जाए। इसमें ये बताइएगा कि हिकमत क्या है, और आज का जो मुसलमान है, हम लोग हैं, क्या इस मोहब्बत के तमाम तकाज़ों को पूरा कर रहे हैं? बहुत खूबसूरत आपने सवाल किया, और ये चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको सलामत रखे और आप हमारे यहाँ लोग इसके पीछे जाते नहीं। आप बार बार अपने प्रोग्रामों में अहादीस से रसूल के पीछे हिकमत को जानने के लिए मुझे भी मुतवज्जे करते हैं, इस तरफ आप खुद अपने नाज़रीन को भी मुतवज्जे करते हैं। और ये वो चीज़ है जो हज़रत शाह वलीउल्लाह फैज़ और फैज़ान कि आपने तमाम अहादीस उनकी हिकमत, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुशी नहीं मिलती जब तक वो रसूलुल्लाह के अहले बैत से मोहब्बत न करे। ये बात कुरान मजीद में है। आका अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे फरमा दें, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। ऐ मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन लोगों से कह दें कि मैं तुमसे इस कुरान के, इस दीन के, इस इस्लाम के, इस रमज़ान के पहुंचाने और अता करने पर तुमसे कोई अजर नहीं मांगता, इल्लल कुर्बा, मगर एक ही बात तुमसे मांगता हूं कि मेरे क़राबतदारों से मोहब्बत करो। अल्लाह के रसूल ने अपनी उम्मत से एक ही सवाल किया, अल्लाह के महबूब ने अपनी उम्मत से एक ही चीज मांगी, और वो ये मांगी कि तुम अगर मुझसे मोहब्बत करना चाहते हो तो मेरे क़राबतदारों से मोहब्बत करो। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सवाल है। आप ज़ैनुल अब्दीन साहब, बहुत ही प्यारी बात आपने छेड़ दी, मेरे दिल के बहुत करीब है ये मौजू जिसको आपने छेड़ा। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से फरमाया, मेरे सहाबा तुम मिस्र को फतह करोगे। हुजूर को अपने रिश्तेदारों से मोहब्बत कितनी है, जरा गौर फरमाइएगा। दो हदीसें आपको सुनाऊंगा, एक ये पहले और एक इसके बाद। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे सहाबा तुम मिस्र फतह करोगे, मिस्र वालों का लिहाज करना, मिस्र वालों का लिहाज करना। क्यों? क्या आका ने फरमाया वो मेरा दयाल भी है और मेरा ससुराल भी है। इस पर इमाम नबवी रहमतुल्लाह ताला अलैह शरह सही मुस्लिम में अपनी में और बहुत सारे मुहद्दिसीन ने गुफ्तगू की। इमाम नबवी ने रियादुस सालिहीन में भी इस पर लिखा। इस हदीस को लिखने के बाद
کہ حضور علیہ السلام کا ددیال کیسے تھا مصر والے. حضور کے ایک دادی حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ محترمہ سیدہ ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ مصر سے تھیں، قبطی تھیں. آپ اندازہ کر سکتے ہیں، یعنی 3500 سال پہلے کی ایک دادی رسول اللہ کی مصر سے تھی. آقا علیہ السلام مصر کو اپنا ددیال کہہ رہے ہیں اور ان کا لحاظ کرنے کا حکم دے رہے ہیں. اور دوسرا فرمایا سسرال حضرت سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور علیہ السلام کی زوجہ محترمہ، آقا کی زوجہ ام المؤمنین سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے. تو آپ جو اتنے رشتوں کی آقا علیہ السلام چاہتے ہیں کہ میری حیا کرے، تو وہ رسول خود اپنے جگر کے ٹکڑوں کو، اپنے حسن اور حسین کو، ان کے لیے امت سے کیا چاہتی ہوگی کوئی تصور نہیں کر سکتا. ایک میں نے آپ کو کہا، دوسری حدیث آپ کو سنوں گا، دوسری حدیث پاک آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حضرت عباس بن عبد المطلب رسول اللہ کے چچا ہیں، حضور علیہ السلام کے چچا جان. آپ کا جب آپ کو قید کر کے لایا گیا بدر کے اندر، حضرت عباس بن عبد المطلب مکہ میں حضور علیہ السلام کو کفار کی نقل و حرکت کی خبریں پہنچایا کرتے تھے. اپنا ایمان ظاہر نہیں فرمایا تھا، ایمان قبول بھی نہیں کیا، لیکن رسول اللہ کے پورے حمایتی تھے، ہر طرح سے حمایت کرتے تھے. لگتا یہ اسی حکمت کے تحت ایمان قبول نہیں کیا کہ کہیں کفار مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو میں فائدہ پہنچاتا ہوں خبریں دے کر، اس سے مجھے محروم نہ کر دیں. تو حضرت عباس جب قید ہو کر آگے نا بدر کی رات، تو سارے لوگوں کو باندھا ہوا تھا، رسیاں ان کی بندھی ہوئی تھی. تو حضرت عباس بن عبد المطلب کی بھی رسیاں بندھی ہوئی تھی. رات کو حضرت عباس کراہتے تھے. کسی نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بستر مبارک پر آقا کروٹیں بدلتے تھے، سو نہیں سکتے تھے. حضور علیہ السلام کبھی دائیں کروٹ ہوتے، کبھی بائیں کروٹ ہوتے. کسی نے آ کے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ بے چین ہیں، حضور کیا وجہ ہے؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا، عباس کے کراہنے کی آواز مجھے سونے نہیں دے رہی. پھر پوچھا گیا، کیا ان کی مشقیں ڈھیلی کر دیں؟ فرمایا نہیں، اگر باقی ساروں کی کرو تو اس کی بھی کر دینا، ایسے نہیں. میں عدل و انصاف کا ان کو سربلند رکھنے والا ہوں، اپنے چچا کی مشقیں ڈھیلی کروا دوں ایسا نہیں، اگر باقی سب بھی کرو تو ان کی بھی کر دینا. لیکن ان کی تکلیف مجھے تکلیف دیتی ہے. اب آپ اندازہ کریں رسول اللہ کو اپنے گھر والوں سے، اپنے رشتہ داروں سے کتنی محبت ہے، اتنی شدید محبت آقا علیہ السلام نے. اور اس لیے فرمایا کہ جب تم مجھ سے محبت کرو تو ممکن نہیں ہے کہ میرے قرابت داروں سے محبت نہ کرو. جب تم مجھ سے محبت کرو تو یہ ممکن نہیں ہے کہ تم میرے قرابت داروں کو وہ محبت کہ دیکھیں نا، آپ درود پاک جب ہم پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہ تعالیٰ نے تو حکم دیا تھا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ایمان والو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجو اور سلام بھیجو. آقا علیہ السلام نے کیا کیا؟ صحابہ کرام نے کہا، یا رسول اللہ سلام تو ہم سیکھ چکے ہیں تشہد میں، درود کیسے ہوگا؟ تو آقا علیہ السلام نے سکھایا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اے اللہ محمد اور آل محمد پر درود بھیج. اور آقا علیہ السلام منع فرماتے تھے، دم کٹا درود میرے پاس نہ بھیجا کرو کہ تم میں سے کوئی اکیلا میرے اوپر درود بھیجے لیکن میری آل پر درود نہ بھیجے. آقا ہمیشہ پسند فرماتے تھے کہ جو شخص درود بھیجے رسول اللہ پر، ضرور ہے، لازم ہے کہ وہ حضور کے آل پاک پر بھی درود بھیجے. اور حضور علیہ السلام نے تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ عرض کیا. آپ اندازہ کریں، لوگوں سے تو مطالبہ کیا، اپنی امت سے مطالبہ کیا، اللہ کی بارگاہ میں بھی درخواست کی. اللہ آقا علیہ السلام نے حضرت براء بن عازب روایت کرتے ہیں، حدیث امام ابو عیسیٰ ترمذی نے روایت کی اور حدیث صحیح ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا، آقا علیہ السلام نے ایک پر حسن و حسین کو نگاہ بھر کے دیکھا، اب سارا حسنا و حسینا، نگاہ بھر کے حسن و حسین کو دیکھا. فقال اللہم انی احبہما، اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں. فاحبہما، میرے رب کائنات، میرے مولا تو بھی ان دونوں سے محبت فرما. اور ایک اور حدیث پاک میں جس کو امام ترمذی اور امام ابن حبان نے روایت کیا. طریقے سے پروفیسر صاحب آپ اس تمام ٹاپک کو آج کور کر رہے ہیں، بہت اچھی حدیث ہمیں بتا رہے ہیں، لیکن مجھے آپ کو انٹرو پڑے گا، کوئک بریک کا کہا جا رہا ہے. بریک کے بعد ناظرین دوبارہ حاضر ہوں گے اور یہیں سے کنٹینیو کریں گے.
वेलकम बैक नाजरीन। आज हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यौम विलादत है और इसी मुनासबत से हम उनकी ज़िंदगी के मुतालिक, उनकी सीरत के मुतालिक आज बात कर रहे हैं। प्रोफेसर नासिर महमूद हमारे साथ स्काइप लिंक पर मौजूद हैं। बहुत अच्छी और मुफस्सल गुफ्तगू अभी तक हमने की है और बहुत कुछ हमें इस गुफ्तगू में सीखने को मिला है। प्रोफेसर साहब, अगला सवाल जो मैं आपकी तरफ रखूँगा वो आयत तत्हीर से मुताल्लिक है। आयत तत्हीर की कुछ तफसीर बयान कर दीजिए, क्योंकि जब भी अहले बैत का तज़किरा आता है तो आयत तत्हीर का भी तज़किरा किया जाता है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। मैंने इसका जिक्र पहले कर दिया था आपके साथ, और वो ये कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब कुरान की आयत मुबारका उतरी, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा, ये सूरह अल अहज़ाब है। सूरह अल अहज़ाब की आयत नंबर 33 है और ये सूरह नंबर भी 33 है। इसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह इरादा करता है कि वो अहले बैत अतहार से हसन दूर कर दे और अहले बैत अतहार तुम्हें बिल्कुल पाक और साफ कर दे, जिस तरह पाक और साफ करने का हक होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब ये आयत मुबारका उतरी, अब ये आयत हुज़ूर अलैहि सल्लम की अहले बैत अतहार के साथ कैसे जुड़ी, और ख़ास तौर पर ये पंच तन पाक जिन्हें हम कहते हैं हसनैन करीमैन और उनके वालिदैन गिरामी, उनके साथ वो ये ऐसा हुआ कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुरान मजीद की आयत उतरी तो आका अलैहिस्सलाम का एक मामूल बन गया। ज़ैनुल हसन साहब 180 दिन सुबह की नमाज के वक्त में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपने हुजरा अनवर से निकलते, हज़रत सय्यदा आलम कायनात के दरवाजे पर तशरीफ ले जाते और आवाज देकर कहते, अहले बैत नमाज का वक्त हो गया, अहले बैत नमाज का वक्त हो गया। गोया हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इस आयत की शरह करते हुए, तशरीह करते हुए सारे सहाबा की तवज्जो इस तरफ मरकूज करवाई कि कहीं जो बाज़ इलाकों में रिवाज होता है ना कि बेटी ब्याह कर दे दी तो अपने वालिद के अहले बैत में नहीं रही, या बेटी को ब्याह कर दे दिया तो अपने वालिद के घर वालों में उसका ताल्लुक कोई नहीं। आका अलैहिस्सलाम ने इस कॉन्सेप्ट को ख़त्म किया और यकसर मिटाने के साथ 180 दिन तक आका अलैहिस्सलाम को मुबारक मामूल ये था कि हज़रत सय्यदा फातिमा ज़हरा के दरवाजे पर खड़े होकर फरमाते, अहले बैत नमाज का वक्त हो गया। उसके बाद 3 बड़े अहम मौक़ों पर आका अलैहिस्सलाम ने ये अमल किस तरह दोहराया, उसकी थोड़ी सी तवज्जो आपके दिलाऊंगा। एक बार सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर में एक बार हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जब आयत उतरी, आयत मुबाहला, हम पहले अर्ज प्रोग्राम के शुरू में अर्ज कर चुका हूँ, जिसमें कुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम था, जब वो उतरी और फिर एक दिन हज़रत सय्यदा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर, ये बिलखुसूस आपको इस पर अहादीस मिलती हैं। और जब इन सारी हदीसों को जो अहले बैत अतहार के बाब में और इस आयत तत्हीर के बाब में जो हमें मिलती हैं, तो इससे अंदाज़ा ये होता है कि आका अलैहिस्सलाम का ये अक्सर मामूल था कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम इनको बुला लेते, दआ अलीयन व फातिमा व हसनन व हुसैनन, इन चारों को बुलाते, फजल्ललहुम बिकिसा, इन पर अपनी चादर दे लेते और फिर दुआ फरमाते, अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलु बैती फताहिरहुम तत्हीरा, ए अल्लाह ये मेरे अहले बैत हैं, इनको पाक और साफ फरमा दे। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक अमल था इस आयत मुबारका के नुज़ूल के साथ। तो इसलिए ये आयत हुज़ूर अलैहिस्सलाम के अहले बैत अतहार के साथ जुड़ गई। और फिर एक बार, अच्छा ऐसा नहीं है कि कोई और भी दाखिल होना चाहता तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम उसे दाखिल कर लेते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। एक बार हज़रत सय्यदा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, उम्मुल मोमिनीन, ज़ौजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह व अना माअहुम या नबी अल्लाह, या रसूलल्लाह क्या मैं भी इनके साथ हूँ? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अंति अला मकानके व अंति अला खैर, ए उम्मे सलमा आपका अपना मकाम है, आप भलाई पर हैं, लेकिन चादर के अंदर जिनको दे लिया वो यही है। और इनको हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ किसी दूसरे फर्द को कायनात में, एक हदीस जिसका बाद लोग हवाला देते हैं, मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने हज़रत उम्मे सलमा को इजाज़त दे दी, लेकिन वो हदीस ज़ईफ़ है, ज़ईफ़ुन जिद्दन, बहुत ज़ईफ़ हदीस है। उसके मुकाबले में ये हदीस पाक जिसमें आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उम्मे सलमा आपका अपना मकाम है और आप भलाई पर हैं, ये हदीस ज्यादा मजबूत हदीस है, सनदन भी मतनन भी। तो इसी हदीस पर अमल करते हुए हम ये बात कह सकते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये 4 आपके साथ चादर में थे तो आका अलैहिस्सलाम ने किसी दूसरे को अपने साथ चादर में शामिल नहीं किया। सो आयत तत्हीर
امام حسن علیہ السلام کی شان میں قرآن کی ایک آیت سمجھی جا سکتی. بہت شکریہ. بہت زبردست طریقے سے، بہت مفید طریقے سے پروفیسر ناصر محمود آپ نے اس ٹاپک کو، آج کے ٹاپک کو ہمیں سمجھایا، ہمیں بتایا. اور ایک حدیث ناظرین آخر میں جاتے ہوئے، پروگرام کی کلوزنگ کرتے ہوئے، جو کہ آج ہم نے سیکھی، اور وہ حدیث کیا تھی کہ جو مجھ سے محبت کرنا چاہتا ہے اس پر لازم ہے کہ حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرے. تو اگر حضور پاک سے محبت کے آپ دعوے دار ہیں تو یہ بات لازم ہے کہ آپ ان کے اہل بیت سے محبت کریں. اسی بات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، لیکن اس سے پہلے ہم نعت رسول مقبول سنیں گے. ہمارے بہت ہی اچھے اور بہت ہی پیارے دوست ہیں محمد حسن قادری رضوی، ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہیں. میں ان سے یہ درخواست کروں گا کہ کچھ ہمیں اشعار سنائیں اور ہمارے دلوں کو منور کریں. جا زندگی مدینے سے جوں کے ہوا کے لا، جا زندگی مدینے سے جوں کے ہوا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا، سجدوں میں گر گرا کے محمد کے پاؤں پر جاؤ اور جلد رحمت حق کو بلا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا، کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطل سوار لیں، بوبکر سے کچھ آئینے عشق و وفا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا، دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی، فاروق کے زمانے کا نقشہ اٹھا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا، باطن سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی،